السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرين آي بلس ٹی وی کے ہمارے اس پروگرام میں جن، جادو، نظر بد اور شیطان کے مس سے ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، یہ جو اسباق والے ایپیسوڈز چل رہے ہیں، امید ہے کہ اب تک کے ایپیسوڈز آپ سنے ہوں گے اور علم میں اضافہ ہوا ہوگا جن جادو کے سبجیکٹ پر اور رقیہ شرعیہ سے علاج کے سبجیکٹ پر جو ہم نے کتاب و سنت کے صحیح دلائل سے سمجھایا تھا. پچھلے ایپیسوڈ میں سوال جواب کا جو ہے سیشن چل رہا تھا، جس میں ناظرین کے طرف سے جو سوالات آئے تھے اس کے جوابات ہم دے رہے تھے. آج بھی ویسے ہی انشاءاللہ ہم ناظرین کی طرف سے آئے ہوئے جو اور سوالات ہیں ان کے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں. ربی زدنی علما. سوال لیتے ہیں ناظرین، جادو یا جن کا اثر ہو جائے اور علاج کرنے والے نہ ملے تو ایک آدمی کیا کرے؟ کیا بابا کے پاس جائے اور وہ خود علاج نہیں کر سکتا تو ایسی صورت میں کیا کرے؟ کسی کو اگر تکلیف ہو رہی ہے، عجیب و غریب کیفیت جسم میں محسوس کر رہے ہیں، تو پہلے تو ڈاکٹر کے پاس جائیں، بیماری کیا ہے ڈائگنوز ہو، رپورٹ نکلوائیں، ٹیسٹ کروائیں. رپورٹ میں اگر کچھ نہیں نکلا، تکلیف پھر بھی ہے اور دوا لے بھی رہے ہیں لیکن تکلیف کم نہیں ہو رہی ہے، تب سمجھ سکتے ہیں کہ جی ہاں کوئی یہ روحانی امراض سے تکلیف ہے یا پھر جن جادو وغیرہ کی طرف دماغ جا سکتا ہے. اب اگر صحیح علاج کرنے والا نہ ملے، قرآن اور صحیح احادیث کے مطابق جو علاج کرنے والے ہوتے ہیں وہ نہ ملے، سوال میں جو بات ہے کہ علاج کرنے والے نہ ملے تو ایک آدمی کیا کرے؟ سب سے پہلے تو وہ آدمی مسلمان اگر ہے تو وہ قرآن میں سے سورہ فاتحہ تو اس کو یاد ہی ہوگا. قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ تو ہر مسلمان کو یاد ہی ہوں گے انشاءاللہ. یقین کے ساتھ اگر یہی صورتیں پڑھتے رہیں اللہ سے شفا کی امید کے ساتھ، انشاءاللہ شفا ضرور ملے گی اگر کوئی علاج کرنے والے نہیں ملے تو. سوال میں آگے یہ الفاظ بھی ہے، کیا بابا کے پاس جا سکتے ہیں؟ بہت سارے ایسے بابا لوگ ہیں، ڈھونگی لوگ، جو پلیتے لکھ کر دے رہے ہیں. یاد رکھیے، ایسے ڈھونگی باباؤں کے پاس نہیں جانا چاہیے. ان کے پاس جائیں گے، ان کا جو شرکیہ ایمان و عمل ہے اسی کے مطابق وہ شرکیہ علاج آپ کو بتائیں گے اور پھر آپ گنہگار ہو جائیں گے. اور شرک اتنا بڑا گناہ ہے، اللہ نے سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 72 میں فرمایا ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ نے فرمایا ہے، ترجمہ، انہ من یشرک باللہ، بے شک جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اس پر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے. وہ مأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. تو شرک کرنے سے جہنم ملے گی، دنیا کی تکلیف تھوڑی ہے لیکن موت کے بعد کی زندگی میں اگر جہنم ملی تو وہ تکلیف تو بہت شدید تکلیف ہے. یہاں تو بچھانے کے لیے آپ کے پاس ماشاء اللہ بہترین بیڈ شیٹس ہے اور گدا ہے وغیرہ، جو روئی سے، دھاگے وغیرہ سے بنا ہوا ہے، لیکن وہاں پر آگ کا بستر ہوگا، آگ کا اوڑھنا ہوگا، جیسا کہ اللہ نے سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 40-41 میں کہا ہے، اور
41 نمبر والے آیت میں جو ہے ذکر اس کا کہ ان کے لیے ہے جہنم مہاد, لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش. اللہ نے کہا جہنم کا بچھونا, جہنم کا اوڑھنا ہے. تو دنیا کی تکلیف بہت کم ہے, آخرت کی تکلیف جہنم کی بہت زیادہ ہوگی, تصور نہیں کر سکتا انسان. کیونکہ نارکم ہادہ جزء من 70 جزء من نار جہنم, یعنی جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے. تو یہاں کی تکلیف کو برداشت کر لیجئے, لیکن شرک کرنے والے کے پاس نہ جائیے. اگر شرکیہ علاج کرتے کرتے آپ کا انتقال ہو جائے تو جہنم میں جائیں گے. شرکیہ علاج کرتے کرتے موت آ جائے تو جہنم میں جائے گا بندہ. شرک انسان کو جہنم میں لے جائے گا, جنت میں نہیں. تو شرک کرنے والے باباؤں کے پاس, ڈھونگیوں کے پاس نہ جائے, اگرچہ کہ وہ بہترین حلیے میں اپنے بیٹھے ہیں کہ بڑے عالم صاحب ہے اور فاضل صاحب ہے اور حافظ صاحب ہے, بلکہ مشہور ہے لوگوں میں. یاد رکھیے کہ نہیں جانا چاہیے باباؤں کے پاس. صبر کر لیجئے تکلیف میں, اللہ رب العالمین انشاءاللہ اجر دیں گے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے, صحیح بخاری میں حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث ہے کہ ایمان والے کو کانٹا بھی چبھتا ہے تو اللہ رب العالمین اجر دیتے ہیں. تو لہٰذا جو ہے تکلیف میں صبر کر لیں, لیکن ڈھونگی باباؤں کے پاس نہیں جانا چاہیے انشاءاللہ. امید ہے کہ میرا جواب جو ہے مکمل ہوا. ایک اور سوال لیتے ہیں ناظرین. سوال ہے, نظر بد اور جادو کیا چیزوں پر ہو سکتی ہے؟ بے جان پر بھی ہو سکتی ہے کیا, جیسے بزنس پر نظر بد یا جادو, گھر پر جادو اور نظر بد, یا اور صرف انسان پر؟ سوال تھوڑا بڑا ہوا ہے اور الگ الگ لکھا ہوا ہے, بزنس پر جادو, نظر بد وغیرہ. نظر بد کے تعلق سے تو سمجھ لیجئے کہ صحیح بخاری حدیث نمبر 5740 ہے, العین حق, نظر بد کا لگنا حق ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. نظر بد انسان کو بھی لگ سکتی ہے, جانور کو بھی لگ سکتی ہے. نظر بد انسان کو لگی, دلیل موجود ہے ہمارے پاس. دلیل ہے سنن ابو داؤد حدیث نمبر 3888 سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ پر عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کی نظر بد لگی. ہم نے جو ہے پچھلے کچھ ایپیسوڈز پہلے آپ کو بتائے تھے, آج بھی دہرا دیتے ہیں اس حدیث کو. تو نظر بد لگی تھی, بیمار ہوئے تھے سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا تھا ان کو. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر رضی اللہ عنہ کو بلائے, بولے کہ کاش تم ماشاء اللہ کہہ دیتے, تمہارا بھائی بچ جاتا وغیرہ. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرنے لگائے عامر رضی اللہ عنہ کو, اور وضو کا پانی ان کا ایک برتن میں جمائے, اور پھر وہ پانی جو وضو کیا ہوا تھا عامر رضی اللہ عنہ کا اٹھائے برتن اور سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ کے سر پر سے ڈال دیے. تو نظر بد کا علاج جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا, نظر بد کٹ جائے گی. جس کی نظر بد لگی ہے اس کو وضو کرنا ہے, جس پر نظر بد لگی اس پر پانی ڈالنا ہے. یہ تو جاندار کی بات ہے. سوال میں بے جان پر بھی نظر بد لگ سکتی کیا سوال ہے؟ تو جی ہاں, بے جان پر بھی نظر بد لگ سکتی ہے. جب انسان پر نظر بد لگ سکتی, اس کی خوبصورتی پر, اس کے اچھے پکوان پر, اس کی اگر معاشرے میں اس کا چرچا ہوتا ہے, اس کی عزت کا اور اس کی شہرت کا وغیرہ, اور پھر جو ہے اس کے جسم کے بارے میں جو ہے چرچا ہوتا ہے کہ ماشاء اللہ جسم والا ہے وغیرہ, لیکن ماشاء اللہ نہیں کہتے ہوئے جو ہے نظر بد لگ جاتی ہے لوگوں کی, تعریف کرتے ہیں حسد کے ساتھ, تو نظر بد لگ جاتی ہے. تو جیسے انسان پر یا جاندار چیز, جانور پر بھی نظر بد لگ سکتی ہے. کسی کا بزنس چل رہا ہوتا ہے, نظر بد لگا دیتے لوگ, نظر بد لگا دیتے کہ ان کے پاس کیا بزنس ہے, دیکھو ان کے پاس لائن لگی رہتی جو ہے کسٹمرز کی وغیرہ, ایسا کہتے ہیں, حسد کے ساتھ کہہ دیتے ہیں. نظر بد لگ سکتی ہے کاروبار پہ. کئی ایسے پیشنٹس ہمارے پاس آئے ہیں جس کے کاروبار پر بھی نظر بد لگی ہے, اور کسی کے گھر پر بھی نظر بد لگ سکتی. تو اس میں کیا ہوتا ہے, کاروبار خراب ہو گیا نظر بد لگنے سے, حسد کی بنا پر لگتی نظر بد. اور گھر پر نظر بد لگنے سے کیا ہوتا ہے, بہترین گھر رہتا ہے, روشنی رہنے کے باوجود بھی جو ہے رونق نہیں رہتی, اور ایک دم سناٹا جیسا سمسام رہتا ہے. چہل پہل رہنے کے باوجود بھی ایک عجیب جیسی کیفیت گھر میں رہتی ہے. نظر بد لگ سکتی ہے بے جان چیز کو بھی, جیسے کہ سوال ہے گھر پر یا بزنس پر نظر بد لگ سکتی کیا, جی ہاں لگ سکتی. اس میں سوال میں جادو کا بھی ذکر ہے, جادو کیا جا سکتا ہے, جی ہاں کیا گیا. کئی ایسے پیشنٹس آئے, کسی کی ہوٹل تھی اور اپوزٹ میں کوئی اور ہوٹل والے تھے, وہ جادو کر دیے اور جادو ہو گئی. اللہ کے حکم سے ہی ہوتی جادو. جادوگر کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنے جادو سے کسی کو کچھ نقصان پہنچائے. اللہ اگر کسی بندے کو آزمانا چاہتے ہوں گے تو جادو میں اثر اللہ کے حکم سے ہو جاتا ہے, اور وہ آزمائش کے طور پر اس پر وہ تکلیف رہتی ہے. جادو کے ذریعے سے کسی کا کاروبار خراب کیا جا سکتا ہے, کیا گیا ہے. کئی پیشنٹس آئے ہیں ہمارے پاس اور ہم نے ان کا رقیہ کیے ہیں اور ان کو رقیہ بتائے ہیں, اللہ کا فضل و کرم. نظر بد کے توڑ کے لیے گھر پہ جو ہے
تختی لگا دو, اس کے اندر جو ہے شیاطین کے نام اور وغیرہ بہت سارے چیزیں ہنسے رہتے ہیں, نمبرنگ وغیرہ, ایسی چیزوں سے بندش نہیں ہوتی گھر کی یا دکان کی, بزنس پلیس کی. آپ قرآن کی قراءت کریں, سورہ بقرہ کی تلاوت کریں, وہاں پر انشاءاللہ جو ہے جنات شیاطین کی نظر بد بھی نہیں لگے گی, جنات شیاطین بھی بھاگیں گے, اور لوگ بھی جو ہے انشاءاللہ نظر بد اگر لگانا چاہے نہیں لگیں گی نظر بد اگر آپ دعا پڑھ لیں گے. تو دعا کیا ہے؟ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. اللہ رب العالمین سے دعا مانگ رہے ہیں آپ, اعوذ بکلمات اللہ التامہ, اللہ رب العالمین کی پناہ مانگتے ہیں اس کے تمام کلمات کے ذریعے سے, من کل شیطان وہامہ, ہر قسم کے شیطان سے اور زہریلے جانور سے, ومن کل عین لامہ, اور ہر اس نظر سے جو بری نظر لگانے والی نظر ہو. تو اللہ رب العالمین سے ہم دعا کر لیے نظر بد سے بچنے کی, کاروبار پہ ہو گھر پہ ہو انشاءاللہ دعا کر لیا, اللہ رب العالمین جو ہے حفاظت میں رکھے گا, کسی کی نظر بد بھی نہیں لگے گی انشاءاللہ. امید ہے ناظرین کے اس سوال کا جواب بھی مکمل ہوا. آئیے ناظرین اور ایک ہم سوال لے لیتے ہیں. سوال ہے, کیا جادو کا علاج جادو سے کرنا درست ہے جبکہ دوسرے کئی علاج کر کے ہم تھک گئے ہیں؟ یہ سوال ہے ناظرین. یہ جو سوال ہے, کیا جادو کا علاج جادو سے کرنا درست ہے جبکہ دوسرے کئی علاج کر کے ہم تھک گئے, یہ سوال ہے. جادو کا علاج جادو سے نہیں کر سکتے ہیں. جادو کا علاج جادو سے کرنا کفر ہے, کیونکہ جادو ہے ہی کفر. جادو سیکھنے کے لیے جب ہاروت اور ماروت کے پاس انسانی شیاطین جناتی شیاطین جاتے تو خود ہاروت اور ماروت ان سے یہ کہہ دیتے, انما نحن فتنۃن فلا تکفر, بے شک ہم آزمائش کے لیے ہے, تم کفر نہ کرو. سورہ بقرہ آیت نمبر 102. لہذا جو ہے جادو کفر ہے, ہمیں سمجھ میں آیا ہے. اور جادو سیکھنا کفر, جادو کرنا کفر, جادو کروانا کفر, جادو کا علاج جادو سے کروانا کفر. اس آیت سے ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ جادو کفر ہے تو علاج بھی کرانا کفر ہے. کئی علاج کر کے تھک گئے, یہ بھی سوال میں جو ہے بات ہے. اللہ رب العالمین کے ہم بندوں کو پہلے یہ دیکھنا ہے کہ ہم اللہ کو راضی کرنے والا عمل کر رہے ہیں یا ناراض کرنے والا عمل. علاج کر رہے ہیں لیکن شفا نہیں مل رہی ہے, کئی ڈاکٹر سے دوا لے لیے دوا اثر نہیں کر رہی, تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ اللہ رب العالمین کے لیے جو عبادت کرنا ہے, پانچ وقت کی نماز اور پھر اذکار, تلاوت قرآن, صدقہ وغیرہ دے رہے, یہ سب اعمال کر رہے ہیں نہیں, یہ دیکھنا ہے. صرف اور صرف آپ جو ہے دوائیں کر رہے ہیں, یہ علاج وہ علاج, فلاں نے کہا فلاں جگہ جاؤ, فلاں نے کہا فلاں جگہ جاؤ, ان کے پاس علاج ہو جائے گا وغیرہ, سن رہے ہیں جا رہے ہیں علاج کر رہے ہیں دوا لے رہے ہیں لیکن علاج نہیں ہو رہا, تھک گئے علاج کر کر کے, نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, اللہ کو یاد نہیں کر رہے, ذکر نہیں کر رہے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, داؤ مرضاکم بالصدقہ, دور کرو اپنے مرض کو جو ہے صدقہ دے کر, صدقہ نہیں دے رہے وغیرہ. تو بیماری رہے گی, اور اگر وہ آزمائش کے طور پر بیماری ہے تو اللہ جب تک چاہیں گے تب تک وہ بیماری رہے گی, اور آزمائش تو انہی کو آتی ہے جو اللہ رب العالمین کے محبوب ہیں, اور اللہ کے محبوب وہی ہوتے ہیں جو کتاب و سنت کی اتباع کرتے ہیں. تو آزمائش نہیں رہتی ان پر جو کتاب و سنت کے مطابق عمل نہیں کرتے, تو وہ عذاب ادنا ہے سمجھ لیجئے اللہ کا. تو اگر اللہ کی طرف سے وہ تکلیف ہے تو جب اللہ چاہیں گے تبھی وہ تکلیف ہٹے گی. اللہ نے کہا ہے کہ جو ہے وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اللہ نے فرمایا ہے اور ہم تمہیں عذاب ادنا کا مزہ چکھائیں گے عذاب اکبر سے پہلے تاکہ تم لوٹ آؤ. یعنی اگر کوئی گناہوں کے راستے پہ چل رہا ہے تو اللہ رب العالمین اسے عذاب ادنا دیتے ہیں تاکہ وہ عذاب ادنا میں ہی سمجھ جائے, سبق حاصل کر لے کہ ہاں یہ اللہ کی طرف سے جو ہے ہمیں سزا کے طور پر ہے, لہذا ہم چھوڑے گناہ اور لگ جائے اللہ کے دین کے راستے پہ, تو ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین جو ہے مصیبت کو دور بھی کر دے. تو تھک گئے جو الفاظ اس سوال میں ہیں, علاج کر کر کے تھک گئے, ہو سکتا ہے کہ اللہ کی طرف سے ہی عذاب ادنا کی شکل میں کوئی بیماری ہو اور علاج ہو نہیں رہا ہو. تو اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے, اور اپنے آپ پر جب غور کریں گے اپنی کوتاہی جب اپنے کو دکھے گی کوتاہی سے نکل جائیں گے, اتباع کتاب و سنت میں آئیں گے, تو انشاءاللہ جو ہے اللہ نے چاہا تو شفا مل سکتی ہے. جادو کے ذریعے سے تو جادو کا علاج کرنا کفر ہے, یہ چیز صحیح نہیں ہے. جادوگر کے پاس جا کر اگر اس کی کوئی بات سچی مان لیتے ہیں تب بھی اس بندے نے کفر کیا ہے اس چیز سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی شریعت, جیسا کہ 3904 نمبر والے حدیث میں سنن ابو داؤد کی ہمیں سبق ملا ہے. تو امید ہے کہ اس سوال کا جواب انشاءاللہ مکمل ہوا. ایک اور سوال لیتے ہیں ناظرین. جن
جادو اور ذہنی بیماری میں ہم کیسے فرق کریں؟ یعنی سوال یہ ہے کہ جن، جادو اور پھر ذہنی بیماری ہے تو ان میں فرق کیسے کیا جائے، یہ سوال ہے. جواب یہ ہے کہ میڈیکل رپورٹس جب نارمل ہیں، سائیکیٹرسٹ کے پاس گئے اور جو ہے آج کی ٹیکنالوجی کے مطابق جو ایم آر آئی ہے اور پھر کئی اسکینس ہے، کئی ٹیسٹ ہے، وہ کرنے کے باوجود بھی جو ہے رپورٹ میں کوئی چیز ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہی ہے، ڈائگنوز نہیں ہو رہی بیماری، اور پھر جو ہے انسان کی کیفیت عجیب ہے، پاگلوں جیسی حرکتوں میں ہے، تو سمجھ لیجئے کہ وہ میڈیکل پرابلم نہیں ہے، یعنی ذہنی بیماری نہیں ہے، وہ کچھ نہ کچھ جن جادو کے سبب ہی بیماری ہے. اور کسی راقی کے پاس لوگ پہلے چلے جاتے ہیں، یہ سب رپورٹس نہیں نکلواتے، علاج کروا رہے ہیں کہ یہ جو ہے کچھ نہ کچھ جادو جن ہی ہے بول کے پہلے سے لوگ سمجھ لیتے ہیں جن جادو کروا دیا گیا ہے، لہذا جو ہے اب ہم جو ہے علاج کریں، جا کر جو ہے غیر شرعی علاج کے جو دکانداری کھول کر بیٹھے ہوئے بہت سارے لوگ ہیں ان کے پاس جاتے ہیں اور غیر شرعی علاج کرتے ہیں، جیسا کہ آج عام ہے. میڈیا کے ذریعے سے بہت سارے باباؤں کے بارے میں جو ہے دن رات سنتے ہی رہتے ہیں ہم لوگ کہ جو ہے فلاں ایک بابا پکڑا گیا اور فلاں ایسا کیا اور وغیرہ، تو ایسے لوگوں کے پاس جا کے لوگ علاج کراتے ہیں اور پھر وہ بولتا ہے کہ جہاں ان کے اوپر فلاں کر دیا وغیرہ، رہتا کچھ نہیں، کر دیا، اور پھر انسان بھی اپنی جو ہے ذہنیت بنا لیتا کہ جی ہاں ہم کو یہ کر دیا گیا ہے، اس نے کر دیا، اس نے کر دیا، ذہن بنا لیتے، رہتا کچھ اور مسئلہ، اپنے آپ کو ہی وسوسوں میں ڈال کے ان کے اوپر شک، ان کے اوپر شک، اور پھر کتاب و سنت کی تعلیمات نہیں رکھتے ہوئے بہت زیادہ جو ہے ذہنی بیماری کی طرف اپنے آپ کو جو ہے بڑھائے اور مبتلا ہو گئے ذہنی بیماری میں، رہتا جن جادو نہیں، وہ اسی میں لگے رہتے ہیں. تو یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر رقیہ کر رہے ہیں یا پھر بابا گری کے پاس جا کر جو ہے تکلیفوں میں آ گئے ہیں لوگ، تو جو ہے سمجھا جا سکتا ہے انشاءاللہ کہ یہ جن جادو کا نہیں ہے، کیونکہ اگر جن جادو ہوا تو جن جادو ظاہر ہو سکتا ہے، اس کے سمپٹمز الگ ہوتے ہیں، ذہنی بیماری والوں کے سمپٹمز الگ ہوتے ہیں، جن جادو والوں کے سمپٹمز الگ ہوتے ہیں. تجربے میں ہمارے ہے یہ مسئلہ کہ جو ہے رقیہ پڑھ رہے ہیں، ظاہر کچھ نہیں ہو رہا ہے، پیشنٹ رقیہ سنتے ہوئے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، نہ ان کی باڈی میں کچھ موومنٹس ہو رہے، حرکتیں نہیں ہیں، اور نہ ہی کوئی چیز ظاہر ہو رہا ہے، کچھ نہیں ہے. اور پھر پوچھتے ہیں کیا ہوا رقیہ میں، ہم رقیہ کر دینے کے بعد تو کچھ نہیں ہوا ہے، لیکن پھر گھر میں جو ہے جاتے کرتے ہیں وہ، تو گھر والے بولتے ہیں گھر میں تو ایسی حرکتیں، تو رقیہ کرنے پر کچھ بھی نہیں ظاہر ہوا، نہ جن شیطان مسلط ہے اس پر پیشنٹ پر ظاہر نہیں ہوا، نہ کوئی جادو کے سمپٹم ظاہر ہوئے، نہ کوئی نظر بد کے سمپٹم ظاہر ہوئے، نہ کوئی جن شیطان کے مس کے سمپٹم ظاہر ہوئے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ پیشنٹ اپنے آپ میں جو ہے ڈپریشن کا شکار ہے، کوئی چیز سوچ لیا ہے اور بہت زیادہ جو ہے اسی فکر میں اپنے آپ کو جو ہے ذہنی مریض بنا لیا ہے، ذہنی بیماریوں کا مریض بنا لیا ہے، ایسا ہو سکتا ہے. تو آسانی ہے، انشاءاللہ فرق کر سکتے ہیں، کوئی بڑی چیز نہیں ہے. امید ہے کہ یہ سوال کا جواب بھی مکمل ہوا. ناظرین، ہم اور کچھ سوالات لے لیتے ہیں، بہت سارے سوالات آئے ہوئے ہیں، سوال لیتے ہیں. سوال ہے، میرے گھر والے بدعت کرتے ہیں اور وہ لوگ باباؤں کے پاس جاتے ہیں، پلیتے لے کر آتے ہیں اور پلیتے گھول کر پیتے ہیں، پلیتے جلاتے ہیں اور تکیے کے نیچے رکھتے ہیں، تو ایسا رکھنا درست ہے کیا؟ سوال ہے. گھر کے لوگ اگر کتاب و سنت کی تعلیمات سے دور ہیں تو آپ سب سے پہلے ان کو کتاب و سنت سمجھانے والے بنیں. آپ اگر قرآن اور حدیث پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق، اور آپ کو معلوم ہو گیا ہے کہ آج کے کئی مسلمان گمراہیوں میں جو ہے زندگی گزار رہے ہیں، تو آپ صحابہ کے ایمان و عمل کو جان گئے ہیں کتاب و سنت پڑھ کے، تو آپ اپنے گھر والوں کو سمجھائیں کہ دیکھیے فلاں مسلمان، مثال دیجئے کسی کی بھی جس کو آپ جانتے ہیں، اور ان کے عقائد کے بارے میں بیان کیجئے، اور پھر قرآن کی آیت پیش کریے، حدیث پیش کریے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ دیکھیے کس طریقے سے لوگوں کے ایمان اور عمل ہے، اور اللہ رب العالمین قرآن میں کیا فرما رہے ہیں، رسول اللہ کیا فرما رہے ہیں، آپ سمجھائیے. 1579 نمبر والی حدیث سنن نسائی کی بھی سمجھائیے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے،
دین میں کوئی نیا کام ایجاد کر لینا بدعت ہے, اور بدعت گمراہی ہے, اور گمراہی جہنم کی آگ میں پہنچائے گی. حدیث سمجھائیے. ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو ہے نہ جائیں پھر باباؤں کے پاس جو گنڈے پلیتے لکھ کر دے رہے ہیں. انشاءاللہ جو ہے ان کی اصلاح سب سے پہلے آپ کریں گے تو اللہ چاہے تو اصلاح ہو جائے گی. اور یہ جو آپ نے سوال کے آخر میں کہا, درست ہے کیا یہ پلیتے گھول کر پینا یا پلیتے تکیے کے نیچے رکھنا سونے کے وقت, یا پھر یہ پلیتے جو ہے دھونی لینا؟ یہ جو سوال میں ہے, پلیتا جو ہے ایک پیپر پہ کوئی چیز لکھ دی گئی ہے, پرانی آیتیں ہیں یا کچھ نمبرنگ وغیرہ نقشے اتار دیے جاتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین سے ثابت نہیں ہے, اور بزرگان دین جو سلف صالحین گزرے ان سے ثابت نہیں ہے ایسے پلیتے وغیرہ بنانا. لہذا یہ چیز درست نہیں ہے, اور شرک ہوگا ایسا کرنا. اگر پلیتے میں یہ عقیدہ رکھیں گے کہ پلیتا گھول کر پئیں گے تو شفا مل جائے گی, یہ پلیتا میرے تکیے کے نیچے رکھیں گے سرہانے سونے کے وقت تو جو ہے میں حفاظت میں رہوں گا, کوئی جن شیطان کا اٹیک نہیں ہوگا, ایسا عقیدہ اللہ رب العالمین پر جو عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ میری حفاظت کرنے والا ہے, اللہ مجھے شفا دینے والا ہے, وہ عقیدہ اگر کسی پلیتے وغیرہ پہ رکھیں گے تو یہ چیز شرک ہو جائے گی. اس سے بچیے, اور یہ چیز درست نہیں ہے. اور سوال لے لیتے ہیں ناظرین. سوال ہے, دل میں بہت تکلیف ہوتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ ہم کیسے محسوس کریں جن کے بارے میں؟ سوال دو ہے یہ. سوال نمبر ایک, دل میں بہت تکلیف ہوتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ دل میں جو تکلیف ہوتی ہے کارڈیولوجسٹ کے پاس جانا چاہیے. سب سے پہلے تو کارڈیولوجسٹ جو دل کے بیماریوں کا علاج کرنے کا جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوتا ہے اس کے پاس جانا چاہیے. اس کے پاس جا کے جو ہے رپورٹس نکلوائیے, کیا ہے ای سی جی وغیرہ جو پروسیجرز ہے وہ کروائیے. انشاءاللہ جو ہے اگر کچھ ہے بیماری تو سامنے ڈائگنوز ہو کر رپورٹ میں رہے گی, اور پھر انشاءاللہ علاج ہو سکتا ہے, اور پھر قرآن بھی پڑھے انشاءاللہ سکون حاصل ہوگا. لیکن رپورٹس نکلوانے پر کارڈیولوجسٹ نے کہہ دیا کہ جو ہے آپ کے ہارٹ پرابلم نہیں ہے اور آپ کے والوز بھی جو ہے صحیح ہے اور آپ کا رپورٹ تو نارمل ہے, اس کے باوجود اگر دل میں تکلیف ہے وغیرہ, سینے میں درد وغیرہ ہے, بھاری پن محسوس کرتے ہیں لوگ, تو پھر اس کے لیے علاج ہم قرآن اور حدیث سے بتائیں گے. سورہ نمبر 13 سورہ رعد آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا, الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. الذین آمنوا جو لوگ ایمان لائے, وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ اور ان کے دل اطمینان حاصل کرتے ہیں اللہ کے ذکر سے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان پہنچایا جا سکتا ہے. لہذا اللہ کے ذکر ہی سے جو ہے اطمینان حاصل کرنے کی نیت رکھیں, اور اللہ رب العالمین ہی اطمینان دینے والے ہیں اور دل کو سکون ہوگا. دل کے اندر سے جو گھبراہٹ اور یہ جو درد ہے بول رہے ہیں اور بھاری پن جو محسوس ہوتا ہے بول رہے ہیں, یہ چیز ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے قرآن میں کہہ دیا ہے قرآن کے بارے میں کہ جو لوگ قرآن کی قرآت خاموش رہ کر غور سے سنیں گے, لعلکم ترحمون, تاکہ ان پر رحم کیا جائے. تو قرآن سننے سے بھی رحمت نازل ہوگی, تو پھر بھاری پن نہیں رہے گا, درد نہیں رہے گا, سکون محسوس کریں گے. تو قرآن کی تلاوت کیجئے, قرآن سنیے, اللہ کا کرم ہوگا انشاءاللہ. ناظرین, وقت ہو چلا ہے اس نشست کے ختم کرنے کا. اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اور جو سوالات بچے ہیں اس کا بھی جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں کتاب و سنت کی دلائل سے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.